واسطے بنیا بجن لا ہاتھ ماتم واسطے بنیا مل گیا مشال مل گیا کفان ہن چامنے جنا اک مرلا دنا سیدا ہن چامنے جنا پاکٹ دا بابا دا میرے اللہ میں کیڈا غریبا میرے نال جنازہ چواونا لے کوئی نہیں کانڈا لے پاسو وینے رو نہیں میں تیرا نانا محمد آ جواب دے میرے سامنے قرآن نام پڑھتی ماتم کر سکتا بولیے میرے گالی نو او میرا کر دل ہاوے ہا
اشتركوا في القناة.